کو اڑ کے زمین کربلا پہ بیٹھا، اپنے زانوؤں کو اکبر کے جناب اکبر کے جسم میں رکھا، اور ایک مرتبہ بیچی کی علی میں دو انگلیاں کو ڈال کے کہا، نجف کرو کر کے کہا، بابا علی خیبر اٹھا گا، خیبر اٹھانا آسان تھا، جوان کے کلیجے سے پرچی نکالنا بہت مشکل ہے، ہزاروں پرچی کے ساتھ اکبر کا کلیجا انا للہ و انا الیہ راجعون لاشے کو اٹھایا، ہزاروں انسانیت سے بتاؤ، انسان سے بتاؤ کہ اگر کوئی جنازہ کوئی دیکھ کے جا رہا ہو، کوئی ساتھ دینے والا نہ ہو تو کوئی نہ کوئی انسان آگے بڑھ جاتا ہے، لیکن وہ سارے اکیلے اکبر کو اٹھائے ہوئے، اے بڑی ہے اے بڑی عاشق کے بچوں آؤ اپنے بھائی کی بات